सुनो नाज़रीन, आपको ईद ट्रांसमिशन में वेलकम करता हूँ। ईद की खुशियाँ पूरे पाकिस्तान को मुबारक हों। ये कुर्बानी की ईद है। जिस तरह आप कुर्बानी करते हैं, इस कुर्बानी में हर किसी को याद रखें, उन गरीब गुरबा को भी याद रखें जिनको ज़रूरत है। खुशियाँ हमेशा सेलिब्रेट होती हैं, खुशी सिर्फ अपनी ज़ात तक नहीं होती। इस खुशियों में सबको शामिल करें। मेरे साथ आज बड़े प्यारे गेस्ट बैठे हुए हैं। मेरे साथ रिदा सैफी साहिबा, सीनियर एंकर पर्सन, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। Thank you so very much for having me and Eid Mubarak. ईद मुबारक आपको भी। और मेरे साथ बहुत ही एक मोहतरम शख्सियत, मेरे प्यारे दोस्त भी हैं, भाई भी हैं, एसएसपी अबरेज़ अब्बासी साहब, इन्वेस्टिगेशन साउथ में उनकी पोस्टिंग है। सर, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो। थैंक यू सो मच। आपके तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से ईद मुबारक। आपको भी ईद मुबारक। जीडीए की सीनियर रहनुमा है उज़मा कामरान साहिबा मेरे साथ बैठी हैं। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो। थैंक यू सो मच, ईद मुबारक। रिदा सैफी साहिबा, ईद जो होती है, खुशियाँ हमेशा सेलिब्रेट होती हैं। जब हम प्रोफेशनल बनते हैं तो एक ईद जो है ना अपने प्रोफेशन में ज़्यादातर गुजारते हैं। जिस तरह एसएसपी साहब जो है ना आज भी जो है ना चीज़ों को देख रहे हैं और काम कर रहे हैं, हम भी इसी तरह शो कर रहे हैं, आप भी 3 दिन से टॉक शो कर रही हैं। बचपन की ईद और आज की ईद में कुछ फ़र्क है? वैसे टू बी वेरी ऑनेस्ट, इम्तियाज़, बड़ा अच्छा सवाल एक तो आपने किया और गिव मी स्पेस टू से दिस कि मुझे लगता है कि चेंज नहीं हुई है। उसकी वजह एक, बिकॉज हम जिस प्रोफेशन में हैं वो इतना हैपनिंग है और उसमें इतने ज़्यादा जो टाइम है उसमें मसरूफियत ही 99% रहती है कि क्योंकि बहुत हैपनिंग है ना, इस वजह से कि 24/7 यू हैव टू बी वेरी एक्टिव एंड यू हैव टू बी इन टू इट। बिकॉज मसला ये कि आप ज़रा सा भी आगे पीछे होते हैं तो चीज़ ऐसे लगता है कि आप किसी न्यू अर्थ पर और प्लैनेट पर आ गए और जहाँ पे जो है ना 5 मिनट पहले जो कोई नई हैपनिंग हो गई है। सो यू हैव टू बी वेरी अपडेटेड अबाउट द इन्फॉर्मेशन एज वेल। और फिर अब तो पूरी दुनिया में देखना पड़ता है कि जी कहाँ क्या हो रहा है। तो उस एतबार से मुझे लगता है कि जैसे बचपन में ईद होती थी बड़ी हैपनिंग और बड़ी मज़े की, वो हो गई। लेकिन हाँ, इस साल आई मिस्ड वन थिंग, और वो आप हमेशा से देखते हैं कि मैं मेहंदी की बड़ी शौकीन हूँ और हमेशा लगवाती भी हूँ। लेकिन चूँकि मैं चाइना गई हुई थी, आपको पता है, उसके बाद मैं वापस आई तो बैक टू बैक इतनी ज़्यादा कमिटमेंट्स, फिर मैं इस्लामाबाद, फिर लाहौर, और वो जो पॉलिटिकल हालात बने हुए उसके चक्कर में कि आना जाना इतना ज़्यादा हुआ था कि मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला इस दफ़ा। तो वो मैंने इस दफ़ा मिस किया। येस, एंड चूँकि मुझे पसंद भी है, सुन्नत भी है, इस वजह से आपको पता है मैं उसको बहुत अच्छे से फॉलो करती हूँ। लेकिन दिस टाइम आई मिस दैट थिंग। यस, ऐसे कुर्बानी, हम जानवर की कुर्बानी तो करते हैं। मेरे रब को किसी खून की गोश्त की ज़रूरत नहीं है। तकवा की ये ईद होती है, आपको पता है। अपनी अना की कुर्बानी होनी चाहिए, नफ़रत की कुर्बानी होनी चाहिए। क्या कहेंगे इसके ऊपर? जी देखिए, बहुत खूबसूरत बात की आपने। और ना सिर्फ ये वाली ईद बल्कि जो बाकी हमारे इस तरह के मजहबी त्यौहार हैं वो हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाते हैं। और ख़ास तौर पर इसारो कुर्बानी, अगर तो ये हमारी तरबियत में भी शामिल हो, जिस तरह तालीम में हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं, अगर तो ये घरों में भी ये तरबियत दी जाए कि इस कुर्बानी का जो एसेंस है वो गोश्त या खून, जिस तरह आपने कहा, वो नहीं है। वो है लोगों का दुख दर्द समझना, उन लोगों तक रसाई उस गोश्त की जो पूरा साल शायद उस चीज़ से महरूम रहते हैं। तो ये आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से मैं भी ये कहना चाहता हूँ, और आपने भी बड़ी खूबसूरत सी बात की है कि इस दिन हमें लोगों के दुख दर्द को समझना चाहिए और उनके साथ जो है वो जज्बा कुर्बानी और ईसार को मैनिफेस्ट करते हुए उनके साथ शामिल होना चाहिए। अब सर, इस ईद में यानी कि पहले आप जब मतलब प्रोफेशन से दूर थे, पढ़ते थे, उस टाइम की ईद और आज की ईद में फ़र्क समझ रहे हैं? बहुत ज़्यादा। मेरे लिए तो, जैसे मैडम ने तो कहा कि शायद इतना डिफरेंस नहीं है, लेकिन मेरे लिए तो सी चेंज है। क्योंकि जब छोटे होते थे तो कोई जिम्मेदारी नहीं होती थी, ईदी कलेक्ट करने वालों में से होते थे। एंड आई एम द यंगेस्ट इन माई फैमिली, तो एंड आई हैव माशाल्लाह बिग फैमिली, 9 बहन भाई हैं हम लोग, उसमें मैं सबसे छोटा हूँ। तो आई यूज्ड टू बी लाइक, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा एक हैपनिंग सी चीज़ होती है। लेकिन अब जिम्मेदारियाँ इतनी होती हैं कि मुझे याद आता है कि 7 से 8 ईदें मेरी कंसेक्टिव ऐसी थी कि जो मुख्तलिफ शहरों में गुजरी, फैमिली से दूर गुजरी। कुर्बानी किए हुए एक अरसा हो गया अपने हाथ से, पहले किया करते थे, अब ये हो जाता है कि घर वाले सारी चीज़ें करा के रखते हैं तो हम जाते हैं और फिर मज़े मज़े के खाने खाते हैं। बाकी अदरवाइज़ ज़िम्मेदारी बहुत बढ़ जाती है। इस ईद पे भी हमारा दिन का आगाज़ सिक्योरिटी ड्यूटीज़ से हुआ और इख्तिताम जो है वो पार्क्स में ड्यूटीज़ करते हुए, और फिर तो अभी जो है वो ज़िम्मेदारी बहुत ज़्यादा है। तो वो जो ईद के जो मज़े होते थे, जो एक केयर फ्री और
ایک جو ہے نا بالکل ایک بچپنا سا جو ہوتا تھا وہ اب نہیں رہا, لیکن اب یہ ہے کہ اب ذمہ داری زیادہ ہو گئی. ٹھیک ہے عظمیٰ صاحبہ, جب بھی پروفیشن میں ہوتے ہیں ہم سے بھی سوال ہوتا ہے, رضا سے بھی ہوتا ہے, عوضی صاحب سے بھی ہوتا ہوگا کہ آپ لوگوں کی تو ڈیلی عید ہے, آپ لوگ تو جس عیاشی کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں آپ کی تو ڈیلی عید ہے, اور دوسری بات ہے کہ آپ لوگ تو گھر کا کام ہی نہیں کرتے, جیسے رضا کو کچھ پکانا نہیں آتا. بہت بڑا جھوٹ ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے, اور یہ آن ایئر وہ بھی جھوٹ بولا جا رہا ہے. عید والے میں نے کبھی ان کے ہاتھ کا نہیں کہا, میں نے کبھی کہہ رہا. تو آپ جو سیاستدان ہوتے ہیں ان کی بھی کمٹمنٹس ہوتی ہیں, پکاتے بھی ہیں کچھ یا نہیں پکاتے, یا صرف جو ہے نا آپ کھانے آ جاتی ہیں کہ میں یہ کھا لوں؟ نہیں امتیاز بھائی ایسا بالکل بھی نہیں ہے, میں ابھی بھی جو ہے کڑھائی تیار کر کے گھر پہ آئی ہوں, ایسا بالکل نہیں ہے. یہ آپ کے اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنی فیملی کے لیے کتنا ٹائم نکال رہے ہیں اپنی پروفیشنل لائف سے. تو میرے خیال سے فیملی موسٹ امپورٹنٹ آپ کی لائف کا حصہ ہوتی ہے, تو ان کے لیے ٹائم نکالا جاتا ہے, نکلتا نہیں ہے, نکالا جاتا ہے. تو ایسا نہیں ہے, میں کوکنگ کرتی ہوں اور ایسا کچھ نہیں ہے کہ ہم روز عید منا رہے ہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. بہت سارے مسئلے مسائل ہیں لوگوں کے جو ہم لوگ روز دیکھ رہے ہوتے ہیں. ہاں کسی کا مسئلہ حل کر کے وہ آپ کہہ سکتے ہیں ایک عید والی فیلنگ آپ کے اندر آتی ہے کہ ہم خوش ہیں. تو میں کوکنگ کرتی ہوں الحمدللہ, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. تو رضا آپ کیا اچھا پکاتی ہیں ایک تو, اور دوسری بات یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں, میں اب اس کو آپ اس کو کنفرم کریں یا نہیں, خواتین کی عید ہوتی ہے اور بچوں کی عید ہوتی ہے, 4 سوٹ لیتی ہیں, 5 سوٹ لیتی ہیں آپ. مرد تو کیا 1 سوٹ لے لیتا ہے, 2 سوٹ لے لیتے ہیں, آپ زیادہ خرچہ کرواتی ہیں, کیا کہیں گے؟ اچھا میں آتا ہوں, بریک کا ٹائم ہو گیا, بریک کے بعد آؤں گا آپ سے, بریک کا ٹائم ہوگا, بریک کے بعد آتے ہیں, ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم ناظرین. کیا پکانا آتا ہے, کیا پکاتی ہیں, کوئی فیوریٹ آپ کی کوئی ڈش کہ یہ مجھے پکانا جو ہے نا زبردست آتا ہے, اسپیشلی عید یا عید سے پہلے؟ گاجر کا حلوہ. میں کوئی سالن بنانا کوئی میں سویٹ ڈش میں بتا رہی ہوں, اور ویسے چائنیز رائس. یس ہاں میڈم, چائنیز رائس ان کو بنانے آتے ہیں, یہ کہہ رہی ہیں میں گھر کا پورا کام کرتی ہوں. باقی ہے کہ کیا مطلب ہے, کیا یہ ہر سال سے میں شو میں سال میں کتنی دفعہ, سال میں کتنی دفعہ, کیا میں اس لیے آتی ہوں شو میں کہ آپ مجھ سے جو ہے وہ کھانے پکانے کے بارے میں ہی پوچھتے رہے ہر دفعہ ہے. کہتے ہیں نا پروفیشنل لوگ کھانا اپنا نہیں بتائیں آپ کو کتنا پکانا آتا ہے. میں جب یو ایس اے گیا تھا, جب یو ایس اے ابھی میں آپ کو, مجھے ایک چیز بھی بنانا نہیں آتی تھی. جب میں میں آپ کو بتا, جب میں نے پہلی وہاں چائے بنائی تو چینی کی جگہ نمک ڈال دیا تھا. جب میں واپس آیا 6 مہینے کے بعد مجھے ہر چیز بنانا آتی تھی. تو مطلب میں نے ابھی ہم نے تو کھایا نہیں آپ کے ہاتھ کا, ہمیں کیا پتا, آپ جھوٹ بھی بول سکتے ہو. سر اب اسمی صاحب آپ کچھ یعنی کہ یہ چیز گھر والوں کو کہیں کہ مجھے پکا کے دیں, یا خود جائیں کبھی کبھار, کیونکہ آپ کی جاب ایسی ہے کہ یہ چیز میں خود بناتا ہوں, کبھی ہوا ہے زندگی میں؟ ہاں جب ہم لوگ پڑھ رہے تھے یہاں پر تو اس وقت تو بنایا کرتے تھے, کبھی فیملی نہیں ہوتی. میں آلو قیمہ بنا سکتا ہوں, باقی چیزیں آئی لائک ٹو کوک. سو ابھی موقع نہیں ملتا, ابھی گھر والوں کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ بنا دیجیے گا, لیکن ابھی لیٹلی مجھے نہیں یاد آتا کہ بہت مطلب ریسنٹ پاس میں کوئی بنایا ہو. لیکن آئی نو ہاؤ ٹو کوک, اینڈ آئی ایم لائک, مجھے یہ پتہ ہے کہ کھانے کے بعد پتہ چل جاتا ہے کہ یہ اچھا بنا ہے یا نہیں اچھا بنا ہے. ڈش کون سی اچھی لگتی ہے کہ یہ زبردست ہے؟ بس بیسکلی تو میٹ لور ہیں, تو مطلب آئی مین جو کے پی کی کوزینز ہیں, یا جو ہمارے جو پشتون بھائی ہیں بلوچستان میں اور باقی جو کھاتے ہیں, کھڈی کباب ہو گیا, یا اس کے علاوہ دم پخت ہو گیا, یا کابلی پلاؤ ہو گیا. سو اس طرح کی چیزیں میں زیادہ لائک کرتا ہوں. عید سے, کیونکہ عید جب آپ فیملی جس طرح آپ کی ہے, اس سے پہلے جب آپ اسٹوڈنٹ سے پڑھتے تھے اس ٹائم بڑی خریداری کرتے تھے خود اپنے لیے, اپنی ذات کے لیے, ڈریسنگ. شادی کے بعد کمپرومائز کر دیتے ہیں, ڈریسنگ کم کر دیتا ہے. ہمیں تو بہت زیادہ موقع ملتا نہیں ہے. عید کے 3 دنوں میں مجھے یاد نہیں آتا کہ میں نے عید کے کپڑے جو ہیں وہ کچھ گھنٹوں کے لیے پہنے, باقی تو یونیفارم میں ہی ہوتے ہیں. سو مردوں کی ویسے بھی اتنی کوئی خاص خریداری ہوتی نہیں ہے, ہمیں تو جو استری کر کے مل جاتا ہے وہ ہم پہن لیتے ہیں, لیکن زیادہ تر یونیفارم میں ہی ہوتے ہیں. میڈم واقعی مردوں کی زیادہ خریداری نہیں ہوتی اور خواتین کی زیادہ خریداری ہوتی ہے؟ تو ایسا ہی ہوتا ہے, اور مرد ہر ساتھ خود بھی اپنے لیے زیادہ چیزیں نہیں سلیکٹ کر پاتے کیونکہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں. پہلے یہ ہوتا ہے کہ فیملی کی ساری چیزیں جو ہیں وہ پوری ہو جائیں, ورنہ لاسٹ ڈے یہ ہوگا یہ چیز رہ گئی نا, میں نے کہا تھا نا یاد رکھنا. ایسا ہوتا ہے. تو مردوں کی واقعی میں بڑی مختصر سی خریداری ہوتی ہے. ایون میں نے یہ دیکھا ہے جو فیلڈ میں ہوتے ہیں مرد حضرات, ان کی جو فیملی ہوتی ہے, وائف عموماً
उनके लिए शॉपिंग कर रही होती हैं, क्योंकि एग्जैक्टली मेरी भी यही कंडीशन है कि मैं अपने हस्बैंड के लिए शॉपिंग करती हूँ, वो बड़े मुतमईन रहते हैं कि हो गया होगा सारा। मैंने तो मैं उनको हमेशा जीन्स में ही देखा आपके हस्बैंड को। वो बहुत, हाँ, वो कंफर्टेबल जिसमें होंगे, वो कंफर्टेबिलिटी पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, कंफर्टेबल जिसमें होंगे। इवन के बाज़ दफ़ा तो ये होता है कि ट्राउज़र और टी शर्ट भी कहते हैं चलें, कहती हूँ नहीं है, थोड़ा लिहाज कर लें, ख्याल कर लें, आप जीन्स और टी शर्ट कोई यानी कि कोई अगर हस्बैंड सजते ज्यादा हैं तो उनके ऊपर शक भी तो ज्यादा किया जाता है। ये एग्जैक्टली ऐसा होता है। और हाँ, कुछ ख़वातीनें होती हैं, मगर ये बड़ी गलत बात है, मैं इस चीज़ को ऑन नहीं करती। ऐसा ही मेरा एक छोटा भाई है, उसके वो बेचारा छुप छुप के फेशियल करवा छुप छुप के वो अपने आज तो फेशियल छुप छुप के तो नहीं करवाते। नहीं, वो करता है, वो ऐसा है कि उसकी वाइफ नहीं है, चुपचाप वाइफ उसको शक करती है। आजकल तो फिर इट्स वेरी कॉमन, और लेकिन ये है कि आगे के हालात भी देखने पड़ते हैं ना कि उनको शक घर करने में क्या वाले होगा, कितने घर में कौन सा फेशियल होगा हमारा। ये है। रजा साहब आपकी तरफ आऊंगा, हमारी सोसाइटी के अंदर क्योंकि कुर्बानी करनी चाहिए, एक ड्रामाटाइजेशन होती है, सबका अच्छा जानवर, बड़ा जानवर, दो जानवर। सोसाइटी के अंदर बहुत बड़ी गुर्बत भी है, आपको पता है। इस सोसाइटी के अंदर आप भी रह रही हैं, मैं भी रह रहा हूँ। सोसाइटी के अंदर ये ड्रामाटाइजेशन जो है ना, सोसाइटी को सबसे ज़्यादा हर्ट करता है। ऐसे लोग गरीब भी होते हैं सोसाइटी के अंदर या पड़ोस में रहते हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते। हम ड्रामाटाइज नहीं करें चीज़ों को। सही कह रहे हैं आप, दिखावा तो जाहिर सी बात है अल्लाह ताला ने मना किया है। जिस चीज़ के बारे में अल्लाह ताला ने कह दिया, फिर हम कौन होते हैं उसके ऊपर कोई भी उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में जाने वाले। और जहाँ भी हम ऑपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे तो वहाँ नुकसान ही उठाएंगे। दूसरी एक अहम बात ये कि देखिए, ये तो हज़रत इस्माइल और हज़रत इब्राहीम के दरमियान जो रूपवर वो वाक़या है पूरा, और गुफ्तगू है कि अल्लाह की रज़ा की खातिर कैसे उन्होंने अपने बेटे को ज़बह करने के लिए लिटाया, और किस तरह से अल्लाह की खातिर, अल्लाह की रज़ा की खातिर अल्लाह की राह में पेश कर दिया नजराना। तो असल में तो ये कुर्बानी का जो असल मकसद है, जो उसकी असल रूह है इम्तियाज़, वो तो ये ना कि आपने अल्लाह की खातिर अपने जानवर को कुर्बान करना है, अल्लाह की रज़ा की खातिर उसकी राह में। और उसका असल मकसद तो है गरीबों की जो महरूमियाँ है, या उस तबके की जो पूरा सारा साल गोश्त नहीं खा पाता है, या उसको मैसर नहीं है, या साहिब हैसियत नहीं है, उस तक आपने वो ढूंढ ढूंढ के पहुंचाना है। हमारे तो देखिए ना, ये भी होता है कि एक तो अभी आपने जैसे कि बात की कि दो जानवर ला रहे हैं या दिखावा कर रहे हैं, ये तो पहली चीज़ हो गई। दूसरी, उसके बाद डिफ्रीज़र्स में अपने खुद ही भर लिए सारे गोश्त, दो फ्रिज होंगे, तीन फ्रिज होंगे, और उसको फिलअप किया जा रहा होगा उस गोश्त से। हालांकि ज़्यादा से ज़्यादा तो यतीम, मिस्कीनों और मुस्तहक़ीन और गरीबों का, और जो रिश्तेदार हैं, पड़ोसी हैं, उनका हक़ बनता है। और देखें, ये सब इसलिए डिवीज़न रखा कि इसमें बेसिकली बताया ही यही गया है कि जो लोग डिज़र्विंग हैं, या जो लोगों के पास पूरे साल मैसर नहीं है, तो आप ऐसे लोगों को ढूंढिए और कीजिए। और फिर इस साल तो आपने देखा है कि अनफॉर्चुनेटली इन्फ्लेशन जो 44% तक पहुंच गई है पाकिस्तान में, और सतह गुर्बत की लकीर से बेतहाशा लोग नीचे आ गए हैं। और वो लोग इस दफ़ा मुझे नज़र आए ढके छुपे अल्फाज में कहते हुए कि जी हमारे लिए भी ख्याल कीजिएगा, जो पहले देने वालों में से होते थे। तो अब आप सोचिए कि हालात जो ग्राउंड में हैं वो अक्सर मुख्तलफ हैं, और वो बहुत कठिन और परेशान है। और ऐसी सूरत हाल में वो लोग जो साहिब इस्तिताअत हैं, अगर वो उन लोगों को साथ लेके चलेंगे जो इस तरह के हैं, जिनके ऊपर परेशानी और मुसीबतें आई हुई हैं, तो मेरे ख्याल से माशरा इसी का नाम है। और जो इस्लामिक माशरा है, जो हमारे अल्लाह ने जो ये सारा कॉन्सेप्ट रखा है, वो रखा ही इसीलिए है। एसपी साहब, सिंपलिसिटी, सादगी इस्लाम हमें दिखाता है। हम बड़े खुश नसीब हैं कि हम मुसलमान हैं। सादगी जो होती है, जिस तरह मैंने कहा है कि शो ऑफ होता है, ड्रामाटाइजेशन होती है, इसकी तो इस्लाम में बड़ी मना है। आपके पास पैसा है, आप ज़रूर अच्छा पहने, आपके पास पैसा है, साहिब हैसियत हैं, आप ज़रूर अच्छा खाएं, लेकिन उसमें तकब्बुर, गुरूर, ये चीज़ नहीं आनी चाहिए कि आपका भाई जो मुसलमान है उसके ऊपर इसका जो है ना, इसका असर पड़े। क्या कहेंगे? देखिए, हमारा जो दीन इस्लाम है ना, ये अपनी एसेंस में भी बहुत सिंपल है, और बहुत सिंपलिसिटी और बहुत ज़्यादा सादगी की तरगीब भी दी जाती है। और जहाँ तक माय मेमोरी सर्व्स मी राइट कि
فرمایا گیا ہے کہ اگر کسی کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی اگر تکبر ہے تو وہ جنت میں نہیں جا سکتا. تو بیسیکلی ہمیں یہ چیز کی ترغیب ہر لیول پہ دی جاتی ہے, لیکن میرا کنسرن ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ ہمارے یہاں تعلیم یافتہ تو بہت زیادہ لوگ ہیں, لیکن جو تربیت والا جو ایک فیکٹر تھا وہ ابھی مسنگ ہوتا جا رہا ہے. کیا ہم اپنے بچوں کو یہ والی چیزیں جو ہیں وہ سمجھا رہے ہیں کہ جی بیٹا اگر ان کا کوئی جانور بڑا ہے تو آپ نے یہ ضد نہیں کرنی ہے کہ میرا جانور بڑا ہو؟ کیا ہم نے ان کو قربانی کی روح تک پہنچایا ہے کہ جی قربانی کی روح کیا ہے؟ کیا ان کو ہم نے بتایا کہ کس طرح سے وہ باپ بیٹے کے جو آپس میں ایک ریلیشن شپ تھا اور کیسے وہ ان کو ذبح کرنے جا رہے تھے اور اللہ تعالیٰ نے مہربانی فرمائی ہے ہمارے اوپر؟ کیا ہم ان تک یہ چیز میسج پہنچا رہے ہیں تاکہ سوسائٹی اوور آل ایک پروان چڑھے کہ جس میں جذبہ ایثار اور قربانی ہو؟ تو میرا خیال ہے کہ یہ تمام ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس اور خاص طور پہ جو گھر ہے وہاں پہ تعلیم کے ساتھ تربیت پہ بہت زیادہ فوکس ہونا چاہیے. ناظرین بریک کا ٹائم ہو گیا ہے, بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشنز کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک, آپ کو عید کی مبارکباد. اور ہم اسکیمو آئس کریم کھا رہے ہیں اور زبردست ان کا ذائقہ ہے, آپ بھی ضرور اس کو ٹیسٹ کریں. اسکیمو آئس کریم میں بھی اس کو ٹیسٹ کر رہا ہوں, یمی ہے بڑی اور زبردست, آپ بھی ان کو ٹیسٹ ضرور کریں. میں آپ کی طرف آؤں گا, جس طرح ایس ایس پی صاحب نے بھی کہا کہ تربیت, جو گھر کی تربیت ہوتی ہے وہ بڑا رول ادا کرتی ہے. ہم ایجوکیٹڈ تو ہو گئے, بہت ایڈوانس بھی ہو گئے, تربیت کی کمی ہے. کیا آپ اس سے ایگری کریں گی؟ بالکل امتیاز بھائی ایسا ہے, اور تربیت کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گی آج کل جو ایڈوانس دور چل رہا ہے, ہمارے فیملیز میں گھروں میں اسلام کی بھی کمی ہے. اسلامی درس ہم بچوں کو اس طرح نہیں دے پاتے جو ہمارے بڑوں نے ہمیں دیا. قربانی کا مقصد بتایا. قربانی بیسیکلی صبر, تحمل اور محبت کا نام ہے. کیونکہ دیکھیں نا, ایک ایسی پیاری چیز جو اللہ پاک نے فرمایا کہ قربان کرو, تو صرف ہم نے اپنے بچوں کو یہ دکھایا ہے کہ ہم جانور قربان کرتے ہیں. اس کے پیچھے کیا ہسٹری ہے ہماری اسلامی, وہ ہم لوگ نہیں بتا پاتے, ڈیفائن نہیں کر پاتے. اور یہ میں کہوں گی کہ اپنے گھروں میں دین کی تعلیم جو ہے وہ عام کریں, تاکہ سارے جو آپ کے اسلامی طریقہ کار ہیں وہ بچوں کے اندر جو ہے نا ڈیزولو ہو جائیں. ایسا ہے, کیونکہ قربانی جو ہے نا وہ مقصد ہمیں بچوں کو نہیں بتانا آ رہا آج کل. صرف یہ ہے کہ جانور آئے گا اور وہ قربان ہو جائے گا. اور آپ نے یہ بھی تھوڑی پہلے ایک بات کی کہ آپ شو آف کرتے ہیں کہ اس کا جانور بڑا تو اس کا جانور چھوٹا ہے, یہ اس طرح کا جانور آنا چاہیے. ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. کچھ ایریاز میں ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں جو خاص طور پہ شو آف کرتے ہیں کہ ہمارے گھر بڑی قربانی ہو رہی ہے. جس کے گھر بڑی قربانی ہو رہی ہے وہ اتنی ہی بڑی تقسیم بھی کرے, فریزر نہ بھرے, وہ قربانی نہیں ہے. اب میں آخری, کیونکہ شو اینڈ ہو رہا ہے, ایتھکس اور ویلیوز جو اسلام کے ہیں, جو اسپرٹ ہے اسلام کا, وہ سادگی, تحمل, صبر, ایثار, یہ والی چیزیں ہمیں دکھتی ہیں. امتیاز سب سے امپورٹنٹ چیز یہ بہت, مجھے آخری میں ایک بات آپ کی اجازت سے میں کہنا چاہوں گی, لوگوں کو شاید تلخ بھی لگے گی میری بات, اور میں بھی لوگوں کے لیے بڑی عجیب بھی ہو سکتی ہے. ہمارے بڑا انفارچونیٹ معاملہ ہے کہ ہمارے جو اسلامک رولز اور لاز ہیں نا, ہم اس سے ہٹ کے معاشرتی اصولوں کے بنیاد پہ جو ہیومن میڈ ہیں اس کے اکارڈنگ چل رہے ہیں. پریکٹیکل مسلم نہیں ہے ہم لوگ انفارچونیٹلی. کیونکہ میں 6 سال سے آپ کو پتہ ہے رمضان ٹرانسمیشن کر رہی ہوں, اینڈ آئی کیم ٹو نو, ٹو لرن, ٹو انڈرسٹینڈ مور اباؤٹ ریلیجن. آئی ایم مور ٹیکنگ دی انڈرسٹینڈنگ آف اٹ کہ کتنے رانگ پرسیپشنز ہیں. اور پلس جیسے کہ ابھی کہا عظمیٰ باجی نے, بڑی اچھی بات کی کہ دیر از اے لیک آف انڈرسٹینڈنگ. ہم اس کو نہیں بتا رہے, ہم کچھ اور ہی بتا رہے ہوتے ہیں, ہم کچھ الگ ہی مولویوں کے کہنے پہ چیزیں کر رہے ہیں اور چل رہے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی جو اصل روح ہے نا مذہب کی اور جو سارے معاملات ہیں اس سے ہم بہت دور نکل رہے ہیں. چلو آپ کہہ رہے ہیں کہ اسلام کو ہم فالو کر رہے ہیں, ایز اے مذہب, ایز اے دین فالو نہیں کر رہے ہیں. Unfortunately, this is a bitter reality. This is a bitter reality. آپ کی طرف آؤں گا, سوسائٹی کے اندر جو ویلیوز ہیں وہ ختم ہو رہے ہیں سوسائٹیز کے اندر. پہلے جوائنٹ فیملیز ہوتی تھی, آپ کو پتہ ہے, بزرگوں کی کمیٹی ہوتی تھی, معاشرے میں سوسائٹی کے اندر اگر کسی کے گھر میں اگر کوئی چیز ہوتی تو سب ایک محلہ مل کے جو ہے نا اس کو اس طرح سپورٹ کرتا تھا جس طرح فیملی. ابھی انڈیویجولزم ہے, کلیکٹیوزم نہ ہے. اسلام دین ہے اجتماعیت کا, انڈیویجول دین نہیں ہے اسلام. اس میں ہر کسی کا خیال کرنا ہے. کیا کہیں؟ اچھا, اس میں تھوڑا سا آپ کو صرف یہ ایڈ کرتا چلوں کہ دیکھیں, اگر تو انڈیویجولزم ہے, ایون دین وہاں پہ بھی ایک بندہ اپنے اوپر بھی اسلام کا نفاذ نہیں کر رہا.
ٹھیک ہے وہ انڈیویجول ہے, وہ کلیکٹیو نہیں ہے, لیکن کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ فرد ہی جو ہے وہ قوم بناتے ہیں اور اقوام اس طرح سے جنم لیتی ہیں. لیکن اب مسئلہ کیا ہے کہ وہ میرے اپنے لیے سٹینڈرڈز بہت مختلف ہیں اور میرے آپ کے لیے سٹینڈرڈز بہت مختلف ہیں. تو میرے کہنے کا مقصد ہے کہ اگر ہم انڈیویجول لائف کو بھی دیکھیں تو ہم میں اسلام کا جو نفاذ ہے اور جو ایسنس ہے, روح ہے اسلام کا, وہ ہم لوگ اپنے اوپر اڈاپٹ نہیں کر رہے. شاید وہ مشکل بھی ہے, اور پھر دوسری چیزیں جو جس طرح آپ نے کہا نیوکلیر فیملیز اور باقی, کیونکہ ہمارے پاس ابھی اتنا زیادہ فلو آف انفارمیشن ہے اور ان چیکڈ فلو آف انفارمیشن ان دا فارم آف سوشل میڈیا, تو شاید اب ہم لوگوں کو کاپی کرنا بھی بڑا شروع ہو گئے ہیں کہ جی مغرب کی روایات کچھ وہ ہم اڈاپٹ کرنا شروع ہو گئے, جہاں پہ اس کے پازیٹیوز ہیں وہاں پہ اس کے نیگیٹو بھی جو ہم ریمیفیکیشنز دیکھ رہے ہیں. بڑی مہربانی رضا صاحب, آپ کی بڑی مہربانی, ایس صاحب آپ کی بڑی مہربانی, آپ کی بڑی مہربانی عظمیٰ صاحبہ. قربانی, جس طرح اپنی انا کو, اپنے تکبر کو, غرور کو قربان کریں. معاشرہ, سوسائٹی ہم ہیں, اوپر سے کوئی سوسائٹی نہیں بنتی. ہم مسلمان بھائی ہیں اور خوش قسمت ہیں کہ ہم جو ہے مسلمان ہیں, اور ہمیں اپنے اقدار کو, اپنے ویلیوز کو, اپنی ایتھکس کو فالو کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ یہ اجازت, اللہ حافظ.